السلام علیکم ورحمت اللہ۔ مزید اچھی اور اسلامک ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مرتبہ ایک اعرابی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، اے محمد، اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو کوئی نشانی دکھلائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا، لو دیکھو، وہ جو سامنے درخت کھڑا ہے اسے جا کر اتنا کہہ دو کہ تمہیں اللہ کا رسول بلاتا ہے۔ چنانچہ وہ اعرابی اس درخت کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ تمہیں اللہ کا رسول بلاتا ہے۔ وہ درخت یہ بات سن کر اپنے آگے پیچھے اور دائیں بائیں گرا اور اپنی جڑیں زمین سے اکھاڑ کر زمین پر چلنے لگا، اور چلتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گیا اور عرض کرنے لگا، السلام علیک یا رسول اللہ۔ وہ اعرابی حضور سے کہنے لگا، اب اسے حکم دیجئے کہ یہ پھر اپنی جگہ پر چلا جائے۔ چنانچہ حضور نے اسے فرمایا کہ جاؤ، واپس چلے جاؤ۔ وہ درخت یہ سن کر پیچھے مڑ گیا اور اپنی جگہ جا کر پھر قائم ہو گیا۔ اعرابی یہ معجزہ دیکھ کر مسلمان ہو گیا اور حضور کو سجدہ کرنے کی اجازت چاہی، تو حضور نے فرمایا کہ سجدہ کرنا جائز نہیں۔ پھر اس نے حضور کے ہاتھ پیر مبارک چومنے کی اجازت چاہی، تو حضور نے فرمایا، ہاں، یہ بات جائز ہے، اور اس نے حضور کے ہاتھ اور پیر مبارک چوم لیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔